अपवर्क पर जिस तरह प्रोजेक्ट्स बढ़ते जा रहे हैं, फ्रीलांसर्स की अर्निंग बढ़ती जा रही है, उस हिसाब से अपवर्क पे स्कैम्स भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। हर दूसरे दिन कोई ना कोई फ्रीलांसर मुझे अप्रोच करता है और कहता है कि उनके साथ ये इस तरह का स्कैम हुआ है, या तो उनके अकाउंट सस्पेंड हो गया या वो जो पैसे उनके साथ स्कैम हुए वापस नहीं कर सकते। तो इस वीडियो में आपके साथ मैं डिटेल से कुछ ऐसे रेड फ्लैग्स शेयर करूंगा जो अगर आपके प्रोजेक्ट्स में आई तो आप यकीन कर लीजिएगा कि आपके साथ स्कैम हो रहा है, तो किसी ना किसी तरीके से आपको उससे निकलना होगा। कुछ रेड फ्लैग्स मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, जिसमें फर्स्ट नंबर पे है चार्जबैक। चार्जबैक मैंने ख़ुद भी फेस किया है 2 दफ़ा, और दोनों दफ़ा मुझे 1 रुपया भी वापस नहीं मिला। उसमें इस तरह का होता है कि आपने काम कर भी दिया, काम सबमिट भी कर दिया, तो क्लाइंट जब भी चाहे आपको चार्ज बैक कर सकता है अपने बैंक के थ्रू। अपने बैंक के थ्रू वो जाएगा अपवर्क पे और अपवर्क से कहेगा कि ये जो काम मैंने दिया था किसी फ्रीलांसर को, तो ये मैंने अलाउ नहीं किया था। तो हालांकि उसने आपको रिव्यू भी दिया होगा, प्रोजेक्ट भी कंप्लीट किया होगा, आपको स्टार्स भी दिए होंगे, इवन अगर आपने अच्छा काम किया आपको बोनस भी मिला होगा, लेकिन अपवर्क इसमें आपकी किसी तरह की कोई भी हेल्प नहीं करेगा। वो बैंक की सुनेगा, पैसे वापस कर देगा। वो कहते हैं कि हम रिवर्टल ऐड कर देते हैं, 90 डेज़ के अंदर फैसला आ जाएगा। लेकिन मैंने अभी तक किसी फ्रीलांसर से ये नहीं सुना कि हमारा केस सॉल्व हो गया है और मुझे पैसे वापस मिल गए हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा जो अजीब किस्म का एक रूल है अपवर्क पे, जिसको हम फ्रीलांसर फेस करते, तो इससे कोई भी नहीं बच सकता। और अभी तक मेरे रिसर्च के मुताबिक मुझे कोई सोल्यूशन नहीं मिला। अगर आप लोगों में किसी को इसका सोल्यूशन मिला होगा तो कहानी हमारे साथ लाजमी शेयर करें, क्योंकि हम एज ए कम्युनिटी इससे हेल्प ले सकें। रिसेंटली सेम चार्जबैक एक पाकिस्तानी फ्रीलांसर के साथ हुआ, क्योंकि मैंने वो पाकिस्तान का जो ग्रुप है, पाकिस्तान की जो कम्युनिटी है अपवर्क पाकिस्तान पे, उसको ज्वाइन किया हुआ। तो उसके ईमेल्स मुझे आते, मैं खुद इतना एक्टिव नहीं हूँ वहाँ पे, लेकिन मुझे एक ईमेल आई, वहाँ पे उसकी हेडिंग थी कि किस तरह मेरे साथ $17,000 का स्कैम हुआ है और मुझे $17,000 एज ए चार्जबैक किया गया है। गलती उस फ्रीलांसर की भी थी, क्योंकि वो इलीगल काम कर रहा था। वो वहाँ पे USDT वगैरह ये शेयर कर रहा था, और वो सारा चीज़ें जब उसने कर दी, क्लाइंट ने उसको चार्ज बैक कर दिया। अब मेरे ख्याल में उसने कुछ वापस किए, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं है कि वो वापस कर ले, क्योंकि अगर आप इसको नॉर्मली भी देख ले तो 30 लाख से ज़्यादा की अमाउंट बनती है। अगर आप इतना एक प्रोजेक्ट कर ले, अपने लोगों को हायर किया या किसी तरह भी काम किया, और आपके साथ इस तरह स्कैम हो जाए, तो आपका कैरियर पूरा का पूरा बर्बाद हो सकता है। तो अल्लाह ना करे कि किसी के साथ भी इस तरह का स्कैम हो। सेकंड किस्म का जो सबसे बड़ा स्कैम है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा फ्रीलांसर इस ट्रैप में पड़ जाते हैं, और काफ़ी ज़्यादा फ्रीलांसर ने मुझे इस बात पे अप्रोच किया कि इस तरह उनके साथ हुआ, और इवन कुछ फ्रीलांसर है कि एक ही क्लाइंट उनके साथ इस तरह का स्कैम कर रहे हैं। स्कैम क्या होता है कि आपको कोई भी टास्क असाइन किया जाता है, उसके बाद क्या होता है कि वो आपके पास आता है, क्लाइंट आपको बाहर ले जाते हैं कम्युनिकेशन के लिए, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, स्काइप, कोई भी चीज़ वो यूज़ करते हैं। आपको कहते हैं कि चलो भाई, आपने कोई काम नहीं करना, आपने जस्ट पेमेंट लेनी है, और पेमेंट जब आपको मिलेगी तो उसमें से 60% 70% जो भी टर्म्स एंड कंडीशन आप तय करते हैं उनके साथ, वो मुझे वापस करना होगा, बाकी आप अपने पास रख ले। कुछ प्रोजेक्ट्स में तो वो आपको खुली छूट दे देते हैं कि आपको पैसे देते हैं, आप भी लालच में आ जाते हैं कि चलो भाई ये तो मुफ्त का पैसा है, आ रहा है और आने दो। तो क्या होता है कि आप 2 3 4 जितने भी प्रोजेक्ट्स करते हो, जब क्लाइंट को लग जाए कि इसका एतबार अभी आ गया मेरे पे, या वो खुद भी किसी के फ्रॉड के अकाउंट वगैरह यूज़ कर रहा होता है, आपको तो पैसे मिल रहे हैं, लेकिन वो जो वाइट मनी है, वो ब्लैक वाला मनी है, वो वाइट कर रहा है आपके थ्रू, क्योंकि वो जब अपने बैंक में या किसी भी जहाँ पे उसको चैलेंज किया जाएगा, तो वो कहेगा कि मैंने इस फ्रीलांसर को इस तरह की सर्विसेज दी थी और इसके अकॉर्डिंगली इसने मुझे अपने पेनीयर में, पेपॉल में पैसे ट्रांसफ़र कर दिए। और आप वो बंदे होंगे जो दोनों तरफ से पकड़ा जाएगा, अपवर्क की तरफ से भी, और वो अगर जिसका कार्ड यूज़ हुआ उसकी तरफ से भी। अगर इस तरह का स्कैम ना भी हुआ, तो जिस क्लाइंट ने आपको हायर किया हुआ है वो आप पे चार्ज बैक कर सकता है, क्योंकि आपके पास कोई प्रूफ नहीं है, आपने तो काम भी इस तरह का सबमिट नहीं किया कि आप कहे कि भाई मैंने ये काम किया था या इस तरह था, इसके अकॉर्डिंगली मुझे पेमेंट मिली है, और इसके पास प्रूफ भी है कि आपने उसको इस तरह के पैसे दिए। तो वो क्या करेगा, आपसे चार्ज बैक लेगा, आपसे पैसे लेगा, या आपका अकाउंट सस्पेंड करा देगा। और वो तो क्लाइंट है, क्लाइंट के अकाउंट बन जाता है, और अपवर्क इतना स्टैक भी नहीं है क्लाइंट पे, तो ज़्यादा जो इश्यूज़ होंगे वो आपके अकाउंट से होंगे। तो आप कभी भी लालच में ना पड़े, स्ट्रेट फॉरवर्ड उनको मना कर दें कि मैं इस तरह के प्रोजेक्ट्स पे काम नहीं लेता। इवन इन केस वो क्या कर सकता है आपके साथ, मोस्टली एक बुरा रिव्यू देगा, तो बुरा रिव्यू लेने से कुछ भी नहीं होगा, आप नेक्स्ट जो रिव्यू लेंगे वो अच्छा मिल जाएगा, आपके अकाउंट बैलेंस हो जाएगा। लेकिन अगर इस तरह के स्कैम में पड़ेंगे, एक तो आप मतलब गलत काम करें, और इस तरह आप लॉन्ग टर्म पे जा भी नहीं सकते। आपके पास हमेशा ये वो होगा कि कभी वो चार्ज बैक ना कर दे, या अपवर्क को मुझे रिपोर्ट ना कर दे, तो उस केस में भी आपका अकाउंट सस्पेंड हो सकता है।
تھرڈ جو ریڈ فلیگ ہے سب سے زیادہ، اب کل بھی مجھے ایک میسیج آیا اپور کیٹالاگ پہ موسٹلی اس طرح کے وہ آتے ہیں. شیرون نام سے ایک صاحب نے اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے، اس نے واٹس ایپ بھی باہر کر دیا ہوا ہے، نام بھی انگریزوں والا رکھا ہے، لیکن اس کی اتنی عقل نہیں ہے کہ اس نے لوکیشن نہیں چینج کی. لوکیشن پاکستان ہے، نام شام سارا سب کچھ ہے وہاں پہ. ایون یہاں پہ میں اسکرین شاٹ بھی آپ کو دکھا دوں گا. تو جو اسکرین شاٹ میں اس کا آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں لوکیشن پاکستان ہے، باقی صاحب نے ساری چیزیں وہاں کی چینج کر دی اور مجھے واٹس ایپ پہ نمبر سینڈ کیا کہ اس پہ میرے ساتھ کانٹیکٹ کر لیں. پھر سیم وہی پروسیس ہوگا، وہی 2 نمبری اور اس طرح کی چیزیں ہوں گی. یا موسٹلی ٹیلی گرام کا ہوتا ہے، آپ کو ٹیلی گرام کا کہا جاتا ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ٹیلی گرام پہ آ جائے، وہاں پہ سارے ڈسکشن ہوگی. تو واٹس ایپ، ٹیلی گرام اور اس طرح کی باہی آؤٹ سائڈ آف دا اپ ورک آپ کے ساتھ اگر کانٹیکٹ کیا جا رہا ہے اپ ورک پہ ہوتے ہوئے، تو آپ یقین مان لیجئے کہ یہ اسکیم ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ 100% ہوں گے، لیکن 90 to 95% یہ اسکیم ہی ہوں گے. جب ایک کلائنٹ آلریڈی اپ ورک پہ ہے تو بائر آپ کو کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ اگر ہاں کانٹریکٹ ہو جائے آپ کو ہائر کر لے، آپ کوئی بھی موڈ یوز کر سکتے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن جب تک آپ کا کانٹیکٹ نہ ہوا تو کائنڈلی کسی طرح کا آؤٹ سائڈ آف اپ ورک ان کے ساتھ کانٹیکٹ نہ کیجیے گا. اس کے بعد ایک اور مشہور زمانہ اسکیم ہے PUBG UC کا، کہ لوگ اسکیم میں آ جاتے کہ چلو اس کو میں PUBG UC لے کے دے دیتا ہوں. میرے خیال میں پریویس جو اسکیم کی ویڈیو میں نے شیئر کی تھی، وہ ایک لوکل پاکستانی فری لانسر ہے، اس بیچارے نے لاکھ سے زیادہ کا ادھار لیا تھا اور اس کے لیے PUBG UC اور اس طرح کی چیزیں لی تھی. وہ کلائنٹ کو واپس اس نے ایز اے بونس اس کو دیا تھا اور کلائنٹ نے اس کے ساتھ چارج بیک کر لیا، یا بونس اس نے واپس کر لیا اور اس کو 1 روپیہ بھی نہیں ملا. تو اس ساری چیزوں سے بھی کائنڈلی بچے. اگر وہ خود مطلب آپ کو اگر اپ ورک پہ دے رہا ہے تو خود کیوں نہیں پرچیز کر سکتا؟ یا پھر اس طرح ہو سکتا ہے کہ بھئی فرانس میں فلانی ٹی وی چل رہی ہے، آپ اس میں میرے جیسے سبسکرپشن لے لے، میں آپ کو یہاں سے پیسے ٹرانسفر کر دوں گا. تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہے، وہ جسٹ کچھ ان کی ایپس وغیرہ ہوتی ہے، وہ انہوں نے چلانی ہوتی ہے، ڈاؤن لوڈز وغیرہ کرانی ہوتی ہے. تو جب آپ کو ویسے ہی لالچ دے کے کہ آپ سے ریویو بھی لے لیں گے، آپ کو پیسے بھی مل جائیں گے اور یہ وہ، تو اس طرح کے بھی اسکیم سے آپ بچ جایا کریں، کیونکہ یہی پروسیس ہوتے ہیں کسی نہ کسی اسکیمر کے آپ کو اس کے جان سے لے کے آنے کے لیے. تو یہاں پہ میں نے سارے لسٹ ڈاؤن کی ہے 1 by 1 میں، وہ بھی دیکھ رہا ہوں. تو یہاں پہ ایک اور ہے، ایز اے بونس آپ کو پے کیا جاتا ہے. وہ کیا اسکیم ہوتی ہے کہ آپ کو ہائر کیا جاتا ہے، پروجیکٹ دے دیا جاتا ہے، پھر آپ کو کہتے ہیں کہ میں آپ کو یہ جو اماؤنٹ ہے وہ ایز اے بونس دے دیتا ہوں اور آپ جو کام ہے وہ مجھے سبمٹ کر دیں، یا جو بھی جس طرح کا بھی آپ کا کانٹریکٹ ہوتا ہے وہ آپ سے وہاں پہ لے لیتے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے کہ بونس میں 24 آور کا بفر ہوتا ہے. بفر یہ ہوتا ہے کہ آپ کو شو نہیں ہوتا کہ آپ کے اکاؤنٹ میں کب اویلیبل ہوں گے، کیونکہ اس نے وہاں پہ اگر اماؤنٹ دی ہوگی تب ہی وہاں پہ شو ہوگا. میرے بھی کافی سارا کلائنٹ مجھے ایز اے بونس پے کرتے ہیں، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ لیٹس سپوز آج اس نے مجھے پے کیا تو کل کے اماؤنٹ کل کے ڈیٹ میں مجھے شو ہو جائے گی وہ والی اماؤنٹ جو مجھے ایز اے بونس ملی ہے. کہ لیٹس سپوز یہ والی جو اماؤنٹ ہے آج کے 5 دن بعد 6 دن بعد آپ کے اکاؤنٹ میں اویلیبل میں آ جائے گی. تو وہ تو کلیئر کٹ ہے، وہ صحیح ہے. لیکن اگر 1 دن گزرنے کے بعد بھی وہ اماؤنٹ آپ کو بونس میں نہیں شو ہو رہی کہ یہ کب اویلیبل ہوں گی آپ کے ٹرانزیکشن میں، آپ اکاؤنٹ ہسٹری میں جائیں گے، وہاں سے ٹرانزیکشنز میں جائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ کے پاس کب آئیں گی یہ اماؤنٹ. اگر وہ نہیں شو ہو رہی ہے آپ کے پاس تو آپ سمجھ لیجئے کہ یہ اسکیم ہے. تو آپ اس کلائنٹ کو اپروچ کر لیں یا اپر کو اپروچ کر لیں کہ اس طرح آپ کے ساتھ کیا جا رہا ہے، تاکہ اس کو پھر آپ کیٹر کر سکے. تو بونس کا بھی جو ایک اسکیم ہے وہ بھی موسٹلی اسکیم میں ہی آتا ہے. اس طرح ہزار اور بھی بے شمار چیزیں اس طرح ہوتی ہے، اسکیم کے زمرے میں آتی ہے. لیکن ابھی میں نے یہی ساری لسٹ ڈاؤن کی تھی جو میرے ساتھ ہوئی ہے، جو میرے ساتھ فری لانسر شیئر کر رہے. تو اس طرح بھی ہاں ایک اور بھی ہے مشہوری زمانہ چیک ٹرانسفر کا. وہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کو کہتے ہیں کہ اگر آپ کا کوئی ریلیٹیو ہے، کوئی دوست ہے، اس کو US میں ہے، UK ہے، جس کنٹری سے بھی وہ آپ کو اسکیم کرنا چاہ رہے ہیں اس کنٹری کا آپ کو حوالے دے گا. اگر آپ کو کوئی ہے تو اس کو میں چیک ٹرانسفر کر دیتا ہوں اور آپ میرا کام کر لیں. آپ تو کام کر لیں گے اور آپ کو وہ جب چیک جائے گا تو چیک میں کچھ نہیں ہوگا، یا اس کا وہ باؤنس بیک ہو جائے گا، اس میں کوئی اماؤنٹ نہیں ہوگی، تو اس میں بھی آپ کو ایشو آ سکتا ہے. دیکھیں اگر ایک کلائنٹ آپ جسٹ سمپلی یہ میتھس کیلکولیشن کر لیں کہ اگر آلریڈی ہے وہ اپ ورک پہ تو آپ کو ایز اے چیک پہ پیمنٹ کیوں بھیج رہا ہے؟ آپ کے پاس مطلب ایون پاکستان میں ہم رہتے ہوئے اتنی زیادہ پیمنٹ گیٹ وے یوز کر سکتے، تو وہاں پہ وہ بیٹھ کے کیوں یوز نہیں کر رہا؟ تو یہ سارے جو پروسیسز ہوتے ہیں جسٹ آپ کو اسکیم کرنے کے لیے یہ کیے جا رہے ہوتے ہیں. تو یہ کچھ پوائنٹس تھے جو میں سمجھ رہا تھا کہ ایز اے ریڈ فلیگ ہوتے ہیں جو آپ کے ساتھ اسکیم کیے جاتے ہیں، کافی زیادہ فری لانسرز کے ساتھ ہو رہے. تو اگر آپ کو اس طرح کا کوئی بھی پروسیس ہو تو آپ اس سے بچیں اور آپ
کے پاس جو بھی آپشن ہوتے ہیں وہ اویل کرے، اپ ورک کے پاس جائے، کمیونٹی سے ہیلپ لے، اور کمیونٹی کے جو لنک ہے اپ ورک پاکستان کا وہ بھی میں اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں ایڈ کر دوں گا، آپ اس کو بھی جوائن کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی کویشچن آنسر کر سکتے ہیں، جو باقی سیزن فری لانسر ہے وہاں پہ اپنے سجیشن آنسرز وغیرہ دیتے ہیں، میں تو خود ایکٹیو نہیں ہوں لیکن آپ وہاں سے کافی زیادہ ہیلپ لے سکتے ہیں۔ تو آپ کا بھی اپ ورک سے ریلیٹڈ، جرنلی فری لانسنگ سے ریلیٹڈ کسی طرح کا کوئی بھی کویشچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں بھی پوچھ سکتے ہیں، فیس بک اور لنکڈ ان پہ بھی کنیکٹ ہو سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ایک اور ویڈیو میں، اللہ حافظ۔